पसमानदा तबके के लोग हैं, क्या वो तालीम हासिल करके इस मुआशरे में इज्जत हासिल कर सकते हैं, अच्छी जॉब हासिल कर सकते हैं? जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, वो चाहे कितना बहुत बड़ा प्रोफेसर हो, उसका 50, 60, 70, 80 इयर्स का उसका एक्सपीरियंस हो, कभी आपने मेहनत की हो और आपको वो सिला ना मिला हो जो आप चाहते थे, तो उस वक्त आपने कैसे रिएक्ट किया था? सर मेरा आपसे ये सवाल है कि मैं इस वक्त ना मुख्तलिफ एग्जाम्स की तैयारी कर रही हूँ और उसमें अपना 100% दे रही हूँ। सर अगर मैं इसमें कामयाब नहीं होती, सर इसमें किसका कसूर है, मेरा कसूर है या किस्मत का कसूर है? जिनको अपनी जिंदगी में बीसियों ऐसे मौके मिलते हैं लेकिन उन सब को वो जाया कर बैठते हैं। तो मैं ये कहता हूँ, और मेरा ये जो मुतालिया है, माशरे में सर दो किस्म के लोग पाए जाते हैं। एक वो जो मेहनत करने की बजाय किस्मत के भरोसे अपनी कामयाबी का इंतजार करते हैं। इंसान रोज़े अव्वल से ये सोचता रहा है कि अगर वो मेहनत करे तो वो बहुत सी चीज़ों को अबूर कर लेगा, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि मेहनत करने की ज़रूरत नहीं, जो चीज़ नसीब में होती है वो मिल ही जाती है। आखिर माजरा क्या है? आज इसी मौजू के ऊपर हम बात करेंगे जनाब मुख्तार चोइया के साथ, जो कि डायरेक्टर जनरल हैं शाहीन स्मार्ट शॉर्ट हैंड के, और उसके साथ साथ पंजाब असेंबली से वाबस्ता हैं। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताएं खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर मेरे लिए बहुत ही ऑनर की बात होती है जब भी आपके साथ नशिस्त होती है, और आज एक अच्छी बात यह है कि हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो भी मौजूद हैं और वो भी हमारी डिस्कशन का पार्ट बनेंगे और उनके भी कुछ सवालात हैं जो वो आपसे करेंगे। मैं आपको वेलकम करता हूँ और अपने उन स्टूडेंट्स को भी वेलकम करता हूँ जो आज हमारे पॉडकास्ट में यहाँ पे मौजूद हैं। सर मेरा पहला सवाल यह है कि बहुत से लोग ये बात करते हैं कि मैं नाकाम हुआ हूँ मेरी किस्मत की वजह से, और कुछ लोग कहते हैं कि मेहनत करो तो सब कुछ मिल जाता है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस्लाम की रोशनी में किस्मत, नसीब, मेहनत, इनके क्या कॉन्सेप्ट हैं, और आपका मुतालिया इतना वसी है और आप इस बात के ऊपर हमें अच्छा जवाब दे सकते हैं। तो सर आप क्या कहना चाहेंगे किस्मत, मेहनत और नसीब के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरम भाई, बहुत ही अहम क्वेश्चन है, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है, जिसमें कायनात और इस दुनिया के अंदर जितने इंसान हैं वो इस कश्मकश में मुब्तला हैं कि हमारे जो आमाल हैं, हमारी जो कोशिश है, हमारी जो मेहनत है, उसका ज़्यादा रोल है हमारी कामयाबी में, या तकदीर का भी उसमें रोल है। तो दुनिया के जितने बड़े मज़ाहब हैं, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी पढ़ा है। दुनिया के जितने मुफक्करीन हैं, फ़लसफ़ी हैं, साइंसदान हैं, मैंने इस हवाले से उनको भी खंगाला है और मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि तमाम मज़ाहब और तमाम मुफक्करीन, फ़लसफ़ी और साइंसदान, उन सब का एक बात पे इत्फाक है, और वो बात क्या है कि तकदीर भी एक अमर है, एक हकीकत है, और इंसान की जो मेहनत है, इंसान का जो किरदार है, इंसान का जो आमाल हैं, इंसान का जो नज़रियात हैं, उनका भी एक बहुत बड़ा रोल है। और मेरे नज़दीक इंसान के आमाल का रोल तकदीर से बड़ा है। अगर इंसान कोशिश करे, मेहनत करे, अपना जो मंजिल है उसका तयन करे और उस पर डट जाए, तो तकदीर भी उसके साथ चल पड़ती है। वाह क्या बात है! तकदीर उसको पीछे नहीं हटाती, तकदीर उसके लिए रुकावट जो है वो पैदा नहीं करती। लेकिन सर सवाल यहाँ पे ये भी होता है कि बहुत से बच्चे, स्टूडेंट्स और भी मुख्तलिफ लोग जो हैं वो मेहनत तो पूरी ज़िंदगी करते हैं, कोई मालो दौलत के लिए मेहनत करता है, लेकिन 60 साल 30 साल मेहनत करने के बाद भी कुछ लोग ऐसे हैं जो कि मुफलिसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और वो अपने बड़े घर नहीं बना सकते। तो वो लोग तो फिर तकदीर से गिला करेंगे ना, वो तो कहते हैं कि हमारा तो मतलब हमने मेहनत की लेकिन तकदीर में नहीं था, नहीं मिला। तो इस बारे में आपकी क्या राय है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और उस हवाले से ये है कि समटाइम हमारे ना प्लानिंग नहीं होती, हमारे पास वो एजुकेशन नहीं होती, हमारे पास वो स्किल नहीं होती, और सम टाइम ऐसे होता है कि एक इंसान मेहनत कर रहा है, दिन रात कर रहा है, लेकिन वो जो तकदीर उस मेहनत का जो मिलाप है, एक वो जो एक मुकाम है, वो जो एक लम्हा है, उस वो मैच नहीं कर पाता। लेकिन फिर भी जो इंसान दिन रात मेहनत करता है और उसको कहीं ना कहीं तकदीर उस मेहनत को एक्सेप्ट कर लेती है। और आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ ऐसे खुश नसीब लोग होते हैं कि जिनको आगे बढ़ने का, तरक्की करने का जिंदगी में एक मौका मिलता है और वो उसको क्लिक कर लेते हैं। क्या बात। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको अपनी जिंदगी में बीसियों ऐसे मौके मिलते हैं, लेकिन उन सब को वो जाया कर बैठते हैं।
تو میں یہ کہتا ہوں، اور میرا یہ جو مطالعہ ہے یہ مجھے اس نے یہ بتایا ہے، سمجھایا ہے کہ انسان کو جدوجہد کرتے رہنا چاہیے، محنت کرتے رہنا چاہیے، تو کہیں نہ کہیں تقدیر کے ساتھ اس کی جدوجہد کا جو ایک ملاپ ہے، وہ جو ایک اٹیچمنٹ ہے، وہ ہو جائے گی اور وہ اپنی منزل پا لے گا۔ سر ہمارے ساتھ کچھ طالب علم بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے، ان کے بھی کچھ کیوریز ہیں، ان کے کچھ سوالات ہم آپ سے کرنا چاہیں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی آپ کا نام اور آپ؟ میرا نام محمد وسیم ہے۔ مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ اگر کوئی انسان کسی اسکل کو پسند کرتا ہے یا کسی سبجیکٹ کو پسند کرتا ہے اور اس میں محنت بھی اسی طرح کرتا ہے اور اس کے باوجود بھی رزلٹ اچھا نہیں آتا، تو کیا اس میں تقدیر کا کوئی معاملہ ہے؟ دیکھیں، تقدیر کا اس میں معاملہ ہو بھی سکتا ہے، لیکن اگر ہے تو بہت تھوڑا ہے۔ ایکچوئل یہ ہے کہ اس بندے میں، بات وہ اسٹوڈنٹ کی نہیں ہے، عام انسان کی بھی ہے، اس بندے میں کچھ خامیاں ہوتی ہیں، کچھ کمیاں ہوتی ہیں، کچھ کوتاہیاں ہوتی ہیں، کچھ ویکنیسز ہوتی ہیں جن کو پورا کرنا ضروری ہے۔ اگر وہ ان کو پورا نہیں کرے گا تو وہ جو محنت ہے، میرے حساب سے اس کا وہ ریوارڈ نہیں مل سکتا، وہ اپنا ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکتا۔ تو اس کو اپنے آپ پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کہاں کمی کوتاہی ہے، اس کو وہ پورا کرے تو تقدیر ساتھ ہی چل پڑے گی۔ تقدیر نہ نہیں کرتی، تقدیر ظالم نہیں ہے، وہ نیچر ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، وہ تو انسان کو موٹیویٹ کرتی ہے، انسان کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہے، انسان کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے، لیکن اگر انسان خود چاہے تو۔ حکیم الامت حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر ہے، اور میں نے جو دیکھا ہے وہ قرآن شریف کی ایک آیت کا ترجمہ ہے، اور آیت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت کو خود نہ بدلے۔ تو حکیم الامت صاحب نے فرمایا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو قرآن شریف میں واضح کہہ دیا ہے، اور ایک سورۃ النجم کی آیت ہے، وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، اور یقیناً انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ بے شک بے شک۔ اچھا سر، میرا بھی ایک سوال یہاں پہ ایڈ آن کرنا چاہوں گا۔ اب بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ دعائیں جو ہیں وہ قسمت بدل دیتی ہیں، دعائیں جو ہیں تقدیر کو بدل کے رکھ سکتی ہیں۔ اگر میں جس حقیقی دنیا کا باشندہ ہوں، رہنے والا ہوں، میں صرف دعائیں کرتا رہوں اور میں کہوں جی یہاں پہ بیٹھ کے مجھے یا اللہ مجھے گھر دے دے، یا اللہ مجھے گاڑی دے دے، مجھے اچھی نوکری دے دے، اور میں خود کچھ نہیں کر رہا، تو کیا میری تقدیر بدلتی جائے گی؟ بالکل بھی نہیں۔ کیوں؟ دیکھیں، سورۃ الجمعہ کی آیت کا ترجمہ ہے کہ نماز پڑھنے کے بعد زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو۔ فضل کیا؟ رزق تلاش کرو۔ تو جو محنت ہے، جو کوشش ہے، جو جدوجہد ہے، جو ایفرٹس ہیں، وہ تو ضروری ہے۔ کہیں بھی آپ کو قرآن شریف میں یہ نہیں ملے گا۔ میں کہتا ہوں میں نے پہلے بھی بات کی، پوری دنیا کے جتنے بڑے مذاہب ہیں، جتنے بڑے مفکرین ہیں، فلسفی ہیں، اور جتنے بڑے سائنسدان ہیں، کسی نے بھی محنت سے راہ فرار اختیار کرنے کی اجازت نہیں دی، کسی بھی مذہب نے نہیں دی، کسی مفکر نے نہیں دی، کسی سائنسدان نے نہیں دی۔ تو میرے حساب سے جو 95 کا 99% جو ہے اس کا تعلق آپ کی محنت سے ہے، آپ کی سوچ سے ہے، آپ کی مثبت سوچ سے ہے، اور 1% جو ہے صرف وہ دعا یا وہ قسمت اور مقدر ہے۔ 99% آپ خود ہیں، آپ نے جو کرنا ہے وہی ہونا ہے، اور 1% میں کہہ رہا ہوں وہ دعا کا جو ہے وہ رول ہے۔ لیکن جو اس پہ بیٹھ جائے گا کہ جی میرے مقدر میں ہوا تو مجھے مل جائے گا، یہ کیا ہے؟ یہ گیو اپ کرنا ہے ارم بھائی، گیو اپ کرنا۔ اگر کوئی کہے نا اللہ کو منظور ہوگا تو یہ ہو جائے گا، اگر میرے مقدر میں میرا گھر ہوا تو مجھے مل جائے گا، اگر میرے مقدر میں جاب ہوئی یا بزنس ہوا یا میری ڈریم کار ہوئی تو مجھے مل جائے گی، یہ کیا ہے؟ یہ اپنے آپ کو مائنس کرنا ہے، یہ گیو اپ کرنا ہے۔ تو گیو اپ کرنے والے کو کچھ نہیں ملتا سوائے ضلالت اور رسوائی کے۔ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے کہ خدا بندے سے یہ پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے۔ اگلے طالب علم ہمارے ساتھ موجود ہیں، جی اپنا نام اور اپنا سوال۔ سر میرا نام محمد زید ہے۔ اچھا، معاشرے میں سر دو قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں، ایک وہ جو محنت کرنے کی بجائے قسمت کے بھروسے اپنی کامیابی کا انتظار کرتے ہیں، لیکن کچھ وہ ہیں جو محنت تو کرتے ہیں لیکن معاشرے کی وجہ سے وہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔
اس بارے میں ایک ایسا حل چاہتا ہوں جو ان دونوں کو ایک ہی ٹریک پر لے ہے. توازن برقرار رہے. جی بالکل. مالی دا کم پانی دینا بر بر مشکاں پاوے مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ لاوے. تو انسان کو کوشش کرتے رہنا چاہیے. جو آپ نے سماج کی بات کی، یہ سوسائٹی کی بات کی، لوگوں کی بات کی، لوگوں کی باتوں پہ کبھی مت جائیں، کسی کی طرف نہ دیکھیں. میں کہتا ہوں آپ ایک فیصلہ کریں خود سے اور اس پہ ڈٹ جائیں، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو اس میں کامیاب کرے گا. جو قافلے ہوتے ہیں وہ چلتے رہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جو قافلہ ہے وہ چلتا ہے، مسافر چلتا رہتا ہے، کتے بھونکتے رہتے ہیں. ان کتوں کی اس بھونکنے کی آوازوں کو سن کے قافلے کبھی نہیں رکتے، وہ اپنی منزل پہ رواں دواں رہتے ہیں. تو آپ اپنی منزل کی طرف رواں دواں رہیں، جہاں کمیاں کوتاہیاں ان کو پورا کریں. انشاءاللہ ایک دن آئے گا آپ اپنا ٹارگٹ اچیو کر لیں. واہ، بالکل سر، آپ نے بڑی اچھی گفتگو کی. اچھا، میں ایک اور بات جاننا چاہتا ہوں، کیونکہ میں آپ کی اسٹوری سے، آپ کی کہانی سے بھی ہم گاہے بگاہے انسپریشن لیتے رہتے ہیں. کبھی آپ نے محنت کی ہو اور آپ کو وہ صلہ نہ ملا ہو جو آپ چاہتے تھے، تو اس وقت آپ نے کیسے ریئیکٹ کیا تھا؟ یا آپ نے بھی تقدیر پہ ڈال دیا کہ یہ میرے نصیب میں تھا، چلو نہیں ملا، لیکن یا پھر آپ نے اپنے آپ کو دوبارہ موٹیویٹ کیا؟ آڈینس کے ساتھ کوئی ایسی اسٹوری اپنی شیئر کرنا؟ ارم بھائی بہت ہی مزیدار سوال ہے آپ کا، یقین جانیں بہت ہی مزیدار ہے. جو یہ چیزیں میں ڈسکلوز نہیں کیا کرتا، اچھا، لیکن آپ نے وہ اندر سے وہ بات اگلوانے کی کوشش کی ہے تو میں اس کو تھوڑا سا ڈسکلوز کر دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ مجھے ہر جگہ پہ کامیابی دی ہے، لیکن میری محنت کی وجہ سے. بالکل ٹھیک ہے. میری زندگی میں ایک دفعہ ایسا ہوا ہے، اور وہ میری زندگی کا بہت ہی تکلیف دہ لمحہ تھا، اور وہ لمحہ نہیں ہے، وہ یوں کہہ لیں کہ میری پوری آدھی لائف کا ایک حصہ ہے. بالکل میرے ساتھ ایسے ہوا ہے. لیکن ہوا کیا، میں اس میں نیگیٹو نہیں ہوا. ہو سکتا ہے وہ جو ہوا میں کسی کو مار دیتا یا میں اپنے آپ کو مار دیتا، ایسا کچھ ہوا ہے. لیکن میں نے اس کو تھوڑا پازیٹیو لیا. میں نے اپنی جو راستہ تھا اس کو میں نے تھوڑا سا چینج کیا، اور وہ جو مجھے نہیں ملا اس سے 100 ٹائم بڑا اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کیا. میری وہ مثبت سوچ کی وجہ سے، میری وہ جدوجہد کی وجہ سے. وہ میرا ایک رائٹ تھا جو مجھے نہیں ملا کسی کی زیادتی کی وجہ سے، لیکن میں نے اس پہ نیگیٹو نہیں ہوا. میں نے اس پہ ایک پوزیٹیو جو تھا ایک پاتھ اس کو میں نے چوز کیا، اور اس میں الحمدللہ 100 ٹائم مجھے فائدہ زیادہ ہوا ہے. تو انسان کو ایسے کرنا چاہیے. تو مطلب یہ کہ اگر ایک چیز آپ سے لے لی گئی ہے تو اس سے کئی گنا چیز بہتر بھی آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے. بالکل 100 ٹائم بڑا عطا کیا ہے. میں کبھی پھر اس پہ بات کروں گا. بالکل یہ پورا ایک بہت بڑا ٹاپک ہے، انشاءاللہ اس کے اوپر ہم بات کریں گے. جی اگلے اسٹوڈنٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. جی اپنا نام بتائیں اور اپنا سوال سر سے کریں. السلام علیکم سر. سر میرا نام صفیہ رستم ہے. سر میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ میں اس وقت نا مختلف ایگزامس کی تیاری کر رہی ہوں اور اس میں اپنا 100% دے رہی ہوں. سر اگر میں اس میں کامیاب نہیں ہوتی، سر اس میں کس کا قصور ہے؟ میرا قصور ہے یا قسمت کا قصور ہے؟ سر بڑا دلچسپ سوال کیا، اور میرے خیال سے پاکستان کے تمام تر طالب علم یہ سوال اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ سے کریں گے. تو کس کا قصور ہے، قسمت کا یا اس بچے کا جو پیپر دے رہا اور کامیابی حاصل نہیں کر پا رہا؟ قسمت کا کوئی قصور نہیں ہے. پھر کس کا قصور ہے سر؟ وہی بات کہ آپ اپنے آپ کو دیکھیں کہ میرے اندر ویکنس کہاں پہ ہے. اور اگر آپ نہیں دیکھ سکتے تو کسی دیکھنے والے کو آپ ملیں، اس سے پوچھیں. اب جب ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ چاہے کتنا بہت بڑا پروفیسر ہو، اس کا 50 60 70 80 ایئرز کا اس کا ایکسپیرینس ہو، بہت بڑا سرجن ہو، بہت بڑا پروفیسر ہو، صرف وہ پیشنٹ کی بات سن کے ایسے تھوڑا سا چھوٹی موٹی کوئی میڈیسن جو ہے نا وہ لکھ کے دے گا، مرض کی تشخیص کر دے. ہاں، باقی وہ 8 10 12 14 15 ٹیسٹ لکھے گا. وہ پیشنٹ وہاں پہ جاتا ہے، جا کے ٹیسٹ کرواتا ہے اور واپس آ کے رپورٹ دیتا ہے. تو اس کی بیس پہ کچھ میڈیسن لکھتا ہے، اور سم ٹائم پھر کہتا ہے یہ 1 2 3 ٹیسٹ اور بھی کروا لیں. تو اب جو ہمارا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے، فیوچر ٹارگٹ ہوتا ہے، ہمارا کیریئر ہوتا ہے، ہمارا جاب گیٹ کرنے کا جو ایک پرپز ہوتا ہے، اس کے لیے ہم وہ نہیں کرتے. آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں،
किसी पीरो मुर्शिद के पास जाएं जो उस काम का, उस प्रोफेशन का, उस फील्ड का वाकई माना हुआ उस्ताद हो, वो फिर उससे अपने टेस्ट करवाएं और वो फिर बताएगा कि आपके अंदर कहाँ कमी कोताही है, उसको दूर करें और टारगेट अचीव करना। इसने बात की जॉब के हवाले से, मैं कहता हूँ आप टॉप करेंगे। लेकिन सर इलामा इकबाल ने तो कहा था कि नौजवानों को पीरों का उस्ताद कर, तो नौजवान तो जो हैं वो मुस्तकबिल होते हैं किसी भी कौम के, उसमें उनकी तरक्की में एक कलीदी किरदार अदा करते हैं। तो नौजवान नस्ल को तरक्की नहीं मिल रही, इसमें किस्मत का कसूर है, वो उस्ताद नहीं हो पा रहे, ये उनके नसीब का कसूर है। आखिर इसमें कौन जिम्मेदार है? सबसे बड़ा कसूर स्टेट का है। ओके। कि उसने वो मौके उनको क्यों नहीं दिए, उसने उनको गाइड करने के लिए अच्छे इदारे क्यों नहीं दिए, अच्छे उस्ताद क्यों नहीं दिए। और उसके बाद कसूर मेरा और आपका है। हम जो उन बच्चों से हम बड़े हैं, हमारा भी कसूर है। लेकिन हमारा कसूर इसलिए नहीं है कि हमें भी वो इन्वायरमेंट नहीं मिला, हमें भी वो ट्रेनिंग नहीं मिली। अगर हमें वो ट्रेनिंग मिली होती, हम इन बच्चों को ट्रेनिंग देते और ये बच्चे भी कामयाब होते, अपनी मंजिल पाते। तो सबसे जो बेसिक मैं समझता हूँ जिम्मेदारी है ये स्टेट की है, ये गवर्नमेंट की है। और गवर्नमेंट को तो अपने वो लाले पड़े होते हैं, पता नहीं हम आज हैं या कल हैं, तो कहीं पे कोई ठहराव नहीं है, बाद-ए-तमादी है। और वो बाद-ए-तमादी जो होती है वो अपने ही अमाल का नतीजा होती है। हमारे साथ एक और तालिबा मौजूद है, उनसे भी बात करेंगे। जी अपना नाम बताएं और सर से सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम मिसबाह इस्लाम है। सर मेरा ये क्वेश्चन है कि जैसे हमने अभी बात की कि हमारी जो डेस्टिनी और हमारी स्ट्रगल है वो इंटरकनेक्टेड है, तो हमारी वो स्ट्रगल कैसी होनी चाहिए कि जो हमारी जो फेट डिफीटिंग स्ट्रगल जिसे हम कहते हैं कि हमने किस्मत बदल दी उस मेहनत से, तो वो कैसी स्ट्रगल होनी चाहिए जो ब्रिज कर रही है हमारी डेस्टिनी को चेंज करने तक। वाह सर, एक और बहुत ही मतलब इंटेलिजेंट क्वेश्चन है। सर किस्मत का कितना कोई रोल होता है, और मेहनत का जो स्ट्रगल है, स्ट्रगल तो एक मजदूर भी कर रहा है लेकिन उसको वो नताइज नहीं मिल पा रहे, तो ये कैसे आपस में तमाम तर चीज़ें इंटरकनेक्टेड है? जी अरम भाई, इसमें एक बात तो ये है और वो एक ही बात है, वो दूसरी बात कोई नहीं है। अच्छा। मुसलसल मेहनत, तगो दो वो जरूरी है। और कहीं पे भी गिव अप नहीं करना, आपने डटे रहना है। और वो तमाम पहले भी जो बात कर चुका हूं कि जहां कमियां कोताही उसको दूर करें और डटे रहें। एक ना एक टाइम ऐसा आएगा कि वो जो मुकद्दर है, वो जो किस्मत है और आपकी मेहनत मिल के आपको इंशाल्लाह आपको टारगेट अचीव करने में हेल्पफुल होगी। किस्मत की देवी मेहरबान हो जाएगी कभी ना कभी। एक और तालिबा हमारे साथ मौजूद है, अपना नाम बताएं और सर से सवाल आपका जो है। अस्सलाम वालेकुम सर, मैंने आपसे ये पूछना था कि एक मिडिल क्लास फैमिली से जो स्टूडेंट है या पुअर फैमिली से स्टूडेंट है, क्या वो एजुकेशन से अपनी तकदीर बदल सकता है या नहीं? बहुत ही अच्छा एक और सवाल है कि जो तबकात के जो पसमानदा तबके के लोग हैं, क्या वो तालीम हासिल करके इस मुआशरे में इज़्ज़त हासिल कर सकते हैं, अच्छी जॉब हासिल कर सकते हैं? किसमें क्या मुदखल है? और इसका जवाब आप बहुत अच्छे तरीके से दे सकते हैं क्योंकि एक जिंदा मिसाल हमारे सामने मौजूद है। इंशाल्लाह। तो अगर मैं जिंदा मिसाल मौजूद हूँ तो मेरा ख्याल इस सवाल का जवाब देने की जरूरत ही नहीं है लेकिन फिर भी जानने की जरूरत है। लेकिन जिसमें कुरान शरीफ में है ना, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलका, पढ़ उस रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया। तो जो इल्म है, जो एजुकेशन है, चीजों को समझना, इल्म ये नहीं है किताबें पढ़ना, डिग्रियां लेना, सिर्फ ये इल्म ये है, ये भी हकीकत है। लेकिन सिर्फ ये इल्म नहीं है, इससे और भी बहुत सारे अलूम हैं जो हम समटाइम किसी जगह पे एडमिशन लिए बगैर, किसी उस्ताद से पढ़े बगैर हम कुछ चीजें सीख रहे होते हैं। ये लर्निंग पैदा होने से लेके, पैदाइश से लेके कब्र तक जाने तक ये कंटिन्यूसली चलती रहती है। ठीक है। अब जो कोई गरीब खानदान से किसी का तल्लक है, अब उसके बस में तो नहीं है कि वो अमीर घर में जाके पैदा हो जाए या अमीर माँ बाप के घर में पैदा हो, और ना ही किसी के बस में है कि वो ज्यादा खूबसूरत पैदा हो, उसकी हाइट ज्यादा हो, उसकी शक्ल शुबात बहुत खूबसूरत हो। ये कुछ चीजें इंसान के बस में नहीं है। बिल्कुल। अब जो इंसान के बस में है वो क्या है? अपने आप को इल्म से माला माल करना, अपने आप को लर्निंग जो है उस प्रोसेस से गुजार के एक अच्छे मुकाम तक लेके जाना, और उसी बेस पे उसका जो टारगेट है, उसकी जो कामयाबी है, और जिस कामयाबी को हम पैसा कहते हैं,
لیکن یہ پیسہ اصل کامیابی نہیں ہے. کامیابی نہیں ہے. اصل کامیابی آپ کا کردار ہے, آپ کا حسن اخلاق ہے, آپ کے اندر جو لوگوں کے لیے احساس ہے, اصل وہ ہے. کامیابی پیسہ نہیں, لیکن ہم نے پیسے کو کامیابی کہہ دیا ہوا ہے, اور ہماری یہ بیسک نیڈ بھی ہے, اس سے بھی ہم جو ہے نا آنکھ نہیں چرا سکتے. بالکل. لیکن اگر کوئی متوسط یا پسماندہ یا غریب فیملی سے کسی کا تعلق ہے, کسی بچے کا, اگر وہ کوشش کرے, محنت کرے, علم حاصل کرے, بالکل اپنی تقدیر بدل سکتا ہے, اور اپنی تقدیر علم کی بیس پہ ہی بدل سکتا ہے. بالکل. وہاں ایک راستہ اس کے پاس, بالکل, کیونکہ اس کے پاس اور کچھ نہیں ہے, اور اس علم حاصل کرنے کے لیے, تقدیر بدلنے کے لیے ظاہر ہے اس کو بہت ساری کوشش کرنے کی ضرورت ہے, بہت ساری تگ و دو کرنے کی ضرورت ہے. اور آپ نے جو بات کی میرے حوالے سے, بہت سارے لوگ کہتے ہیں, آپ لوگ بھی کہتے ہیں, سارے لوگ جو مجھے جانتے ہیں, چویا صاحب بڑے خوش قسمت ہیں. لیکن وہ خوش قسمتی جس چیز پہ بیس کرتی ہے, اس کا پتہ یا صرف مجھے ہے, میرے ماں باپ, میری وائف, میرے بچوں کو بھی نہیں. بالکل. مجھے پتا ہے, اللہ کی ذات کو پتا ہے کہ میں نے کتنی تگ و دو کی ہے, میں نے کتنے جگراتے کاٹے ہیں, میں نے کیا کیا قربانیاں دی ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے 100 گنا زیادہ نوازا ہے. تو وہ قسمت ہے. وہ آپ نے ایک ورڈ یوز کیا, قسمت کی دیوی. ایک ٹائم آتا ہے قسمت کی دیوی آپ پہ مہربان ہوتی ہے, اور پھر آپ خوش قسمت کہلاتے ہیں. لیکن خوش قسمتی کے لیے بھی محنت بہت ضروری ہے. بہت شکریہ سر, اور بہت شکریہ آپ تمام تر لوگوں کا کہ آج آپ ہمارے ساتھ اس محفل میں شریک ہوئے. انشاءاللہ اسی طرح کے مزید کریٹو اور امپورٹنٹ ٹاپکس کے ساتھ ہم حاضر ہوتے رہیں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, فالو کریں. انشاءاللہ تب تک کے لیے اپنے میزبان ارم بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حامی و ناصر.